سامعین ناظرین، انفیکشن کنٹرول سوسائٹی آپ کی صحت کے لیے، آپ کی آگاہی کے لیے، مضامین آپ کی سماعت کے لیے پیش کرتی ہے۔ ملیریا ڈے کے حوالے سے، ورلڈ ملیریا ڈے کے حوالے سے مضامین پیش کیے گئے۔ اب ہم آپ کو ملیریا کے کچھ علاج کے بارے میں معلومات دینا چاہیں گے۔ زیادہ تر مریضوں کو اسپتال میں داخل کروانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ نیز بخار کی شدت کم کرنے والی ادویہ یا میڈیسن، پانی اور مشروبات حسب ضرورت تجویز کیے جاتے ہیں۔ بر وقت علاج سے بیماری پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ اگر مرض شدت اختیار کر لے تو پھر اس حد تک خون کی کمی واقع ہو جاتی ہے کہ فوری طور پر خون چڑھوانا لازمی ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اگر 3 ماہ سے 5 ماہ کے بچوں میں، یعنی 3 منتھ ٹو 5 منتھ کے بچوں میں بخار کی شدت بڑھ جائے تو ان میں دورے یعنی کہ جھٹکے پڑنے لگتے ہیں۔ اگر ملیریا شدید نوعیت کا ہے اور اس کے دماغ پر بھی اثر انداز ہونے کا خطرہ ہے تو ایسے مریضوں کو فوری طور پر ہاسپٹل میں داخل کر کے انجیکشن کے ذریعے فوری علاج ضروری ہے، کیونکہ معمولی سی بھی غفلت بڑے پچھتاوے کا سبب بن سکتی ہے۔ اس لیے انتہائی ضروری ہے کہ علاج معالجے میں غفلت بالکل نہیں کرنی چاہیے، اور اگر یہ مرض ڈائگنوز ہو جائے، تشخیص ہو جائے، تو فوری طور پر علاج کی صورتحال نکالنی چاہیے۔